فوڈ اتھارٹی شہریوں کو صحت بخش اشیاء کی فراہمی میں پیش پیش. اشیاء خوردونوش کی چیکنگ کا سالانہ شیڈول جاری کر دیا گیا. 5-star اور 3-star ہوٹلوں, چکن, مچھلی, بیف اور مٹن پروڈکشن یونٹس کی سال میں 3 چیکنگ ہوگی. کھویا, دیسی گھی, مربع, اچار, مسالہ جات اور گرائنڈنگ یونٹس کے انتظامات کا بھی 3 جائزہ لیا جائے گا. ڈی جی فوڈ اتھارٹی کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کا کہنا ہے کہ ساسز, کیچپ, مایونیز یونٹس اور سویٹس اینڈ بیکرز کو بھی سال میں 3 چیکنگ کریں گے. ڈیری سیفٹی ٹیمیں آئس کریم, فروزن ڈیزرٹس, ڈیری فارمز اور مصنوعات کے معیار کا 2 معائنہ کریں گی. کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کا کہنا تھا کہ چیکنگ کے شیڈول کے علاوہ اخبارات میں متعدد بار انتباہ بھی جاری کیا جاتا ہے. ملاوٹ اور جعل سازی کرنے والوں کو کاروبار کرنے کی ہرگز اجازت نہیں دیں گے. عمران ملک, لاہور نیوز.